हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? लास्ट वीडियो में मैंने एक नॉवेल पढ़ रही थी, जो कि हमारा नॉवेल अभी कंटिन्यू है। इसमें मैंने पार्ट 1 पढ़ा था और आज मैं आगे का पार्ट पढ़ूंगी। और नॉवेल का नाम है दीवाना हुआ ये दिल मेरा बाय जानू राय। लेट्स बैक टू द नॉवेल। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको न्यू आने वाली नोटिफिकेशंस मिलती रहें। चलते हैं कहानी की तरफ। अच्छा, आप लोग मुझे ये भी बताइएगा कि आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी। इंटरेस्टिंग है ना? जैसा मैंने कहा था कि इसमें सब कुछ है, करेक्टर्स हैं, इमोशंस हैं और स्टोरी है, वॉयलेंस है, हर तरह के, मतलब इसमें आपको हर तरह की चीज़ मिलेगी। और रोमांस है, ड्रामा है, एक्शन है, सब कुछ है। मुझे तो बहुत इंटरेस्टिंग लग रही है और मुझे पढ़ने में भी बहुत मज़ा आ रहा है। आई होप आप लोग भी इंजॉय कर रहे होंगे जैसे मैं इंजॉय कर रही हूँ पढ़ते हुए और आप लोग सुनते हुए। तो कहानी को एंड तक देखिएगा और फिर आगे देखते हैं आगे क्या होने वाला है। वो सारी रात दी गॉड डॉक्टर का पूरा एक सीजन नेटफ्लिक्स पर देखती रही और फिर सुबह जाकर 7 बजे सोई। इस वजह से वो वक्त पर जाग ना सकी। उन 2 साल में मेहरमा और हसीन हो गई थी। उसके जो बाल पहले कंधों तक आते थे अब कमर तक आना शुरू हो गए थे और उसका रंग मजीद साफो शफाफ हो गया था। उन 2 सालों में वो एक बार भी घर वापस ना जा सकी थी। की वजह अहद साहब थे, जिन्होंने कभी उसे घर आने की इजाजत ना दी, लेकिन उसकी बात उन लोगों से रोजाना होती थी। जबकि साद और मुईद को अहद साहब ने उसी साल यूएसए में अपने एक दोस्त के पास तालीम हासिल करने भेज दिया था। मेहरमा ने उनकी ऐसे बाहर के मुल्क में तालीम हासिल करने पर एतराज किया, क्योंकि वो जानती थी कि फिर अहद साहब और आरजू बेगम बिल्कुल अकेले हो जाएंगे। उसे लगा था कि आरजू बेगम एतराज करेंगी, मगर हैरानगी की बात तो यह है कि उन्होंने खुद ये मशवरा दिया था। अब वो अक्सर घर बात करती तो अहद साहब और आरजू बेगम दोनों परेशान से नजर आते, और जब जब उसने उनसे ही खुद आकर मिलने की ख्वाहिश की तो वो लोग टाल जाते और कहते, अगर तुम एक बार वापस आ गई तो हमारे लिए वापस भेजना मुश्किल होगा। और मेहरमा उनकी बात मान। उसका यहाँ कोई खास दोस्त ना थी सिवाय सूफिया के। सूफिया अपने बाबा के साथ बचपन से ही इटली में रहती है और उसके साथ ही पढ़ती है और दोनों साथ ही एक कैफे में पार्ट टाइम जॉब करती हैं। लेकिन सूफिया के भी कुछ राज है जो किसी को नहीं पता। सूफिया सफेद रंग, शहद रंग बाल, बड़ी बड़ी काली आंखें और उन पर साया फिगन पलकों की झालर, तीखी नाक, बारीक होंठ, मुनासिब कद और खूबसूरत खदोखाल की मालिक थी। मेहरमा जल्दी से फ्रेश होकर अपने कपड़े बदले और शूज पहने, जल्दी से कोट पहना, उसमें अपना मोबाइल और पैसे रखे और गले में मफलर लेकर तेजी से कैफे की तरफ बढ़ गई। कैफे उसके फ्लैट से 5 मिनट के फासले पर था। उसे वक्त पर अपनी जॉब पर जाने की आदत थी। वो तेजी से कैफे में दाखिल हुई और काउंटर की तरफ बढ़ गई। उसने जल्दी से अपना ओवरकोट और मफलर उतारकर एप्रन पहनकर सूफिया से कहा, हे सूफिया। सूफिया ने मुस्कुराने की कोशिश करते हुए, हे मेहरमा, या शुक्र है तुम आगे। मुझे अकेले डर लग रहा था और आज तो जो भी कस्टमर आ रहा है वो टेबल देख रही हो जो कॉर्नर में है, उन लोगों को बैठे देखकर अपना ऑर्डर लेकर चला जाता है, शायद मुझे ऐसा लग रहा है। सूफिया ने मासूम सी शक्ल बनाते हुए कहा, तुम फिक्र मत करो, मैं आ गई हूँ ना, अब तुम अकेली नहीं हो। मेहरमा ने उसे हौसला देते हुए कहा। वहाँ कोने में 4 लोग सूट बूट पहने हुए कोई बात कर रहे थे और एक लड़का बार बार सूफिया को देख रहा था। सूफिया, उस लड़के को बाद में देख लेना, ये बताओ मेज साफ कर दी या मैं करूं? सूफिया, जो मुसलसल एक लड़के को घूर रही थी, मेहरमा ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ करते हुए पूछा। मेहरू, मैं नहीं, वो जब से आया है मुझे देख रहा है और तुम्हें पता है मैं ऐसे ही किसी आते जाते अवारा लड़कों को नहीं ताड़ती। और मेहरू, आज तुम प्लीज कर दो, कल पक्का मैं कर दूंगी। सूफिया ने पहले अपनी आंखों को फैलाकर कहा, जबकि आखिरी बात उसने मासूमियत से आंखें पिटपिटाकर कहा, ठीक है, अगले 2 दिन तुम साफ करोगी। मेहरमा ने भी अपना मुंह फुलाकर कहा। हा हा हा, थैंक्स मेहरू। सूफिया ने उसके फुले हुए गाल खींचते हुए कहा, कोई बात नहीं, अब अगले 2 दिन तुम ही करोगी साफ। मेहरमा ने उसका हाथ अपने मुंह से हटाया और टेबल साफ करने के लिए कपड़ा उठाया और टेबल साफ करने चल दी।
مہرما جیسے ہی میز صاف کرنے لگی تو ان 4 لوگوں میں سے ایک آدمی جس نے نیوی بلو ارمانی کا سوٹ پہنا ہوا تھا، وہ مہرما کی نظر اس پر گئی تو وہ مہرما کو ہی دیکھ رہا تھا۔ مہرما ایک پل کے لیے ڈر گئی، کتنی وحشت تھی اس کی نظروں میں، اور سب سے زیادہ ڈر اسے اس آدمی کی آنکھوں سے لگا۔ اس کی آنکھوں کے 2 رنگ تھے اور ان آنکھوں میں دل دہلانے والا سرد پن، اور اس کے بائیں آنکھ کے اوپر ایک کٹ لگا ہوا جو اس کی شخصیت کو اور وحشت زدہ بنا رہا تھا۔ وہ شخص مسلسل اپنے پاؤں جھلا رہا تھا اور اس کا منہ سرخ ہو رہا تھا، جیسے وہ اپنا غصہ ضبط کرنے کی ناکام سی کوشش کر رہا۔ اس شخص کو اپنی طرف دیکھتا پاتے ہوئے اس نے اپنی آنکھیں پھر بھی نہ اس آدمی سے ہٹائی۔ اس شخص نے مہرما کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اپنی پینٹ میں سے گن نکال کر سامنے والے شخص کے دل میں گولی ماری۔ ٹھا! لہوؤں کا کھیل تھا اور وہ آدمی زمین پر گرا اور اس آدمی کا خون زمین پر پھیلنے لگا اور کیفے میں خاموشی چھا گئی۔ اس خاموشی میں صوفیہ کی چیخ گونجی اور مہرما جس کی آنکھوں میں اس آدمی نے دیکھتے ہوئے گولی ماری تھی، اسے اس سے ایک دم ڈر لگنے لگا اور اسے اپنی ٹانگیں کانپتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ اس شخص نے اپنے ساتھ والے 2 آدمیوں کو ان دونوں مہرما اور صوفیہ کو پکڑنے اور ساتھ لے جانے کا کہا۔ مہرما اور صوفیہ نے جب دونوں کو اپنی طرف آتا دیکھا تو باہر کی طرف بھاگنے کا سوچا۔ شاید وہ شخص ان کا ارادہ جان چکا تھا، اس لیے شیشے کے کاؤنٹر پر گولی چلائی۔ ٹھا! اور وہ جو بھاگنے کا سوچ رہی تھیں، گولی کی آواز سن کر اپنی اپنی جگہ پر رک گئیں۔ زمغام، وہ لیوک ڈیرک کا رائٹ ہینڈ تم سے دی فلور کیفے میں ملنا چاہتا ہے تاکہ تم سے ڈیل کر سکے۔ وہ ہمیں ڈبل کراس کرنا چاہتا ہے جبکہ وہ جانتا تھا کہ وہ ہماری شپمنٹ تھی، پھر بھی اس نے وہ زیک کو دے دی ہے۔ رامیش نے زمغام کو تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ ڈیرک اپنا دماغ چلا رہا ہے، اسے لگتا ہے ہم لیوک کو پبلک پلیس پر مار نہیں سکتے اور وہ اپنے آدمیوں کو بھی ضرور ساتھ لائے گا، اس لیے پہلے ہی اپنے آدمیوں کو کیفے کے ارد گرد پھیلا دو اور جو لیوک کا آدمی ملے اسے مار دینا۔ زمغام نے اپنی داڑھی پر آہستہ آہستہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ دی فلور کیفے۔ زمغام، رامیش اور ان کا ایک ساتھی جیکسن ایک ساتھ کیفے میں داخل ہوئے اور کونے میں بیٹھے لیوک کے پاس گئے، اور وہ سب سے بڑا بیوقوف تھا کہ اپنے ساتھ کسی کو نہ لایا تھا۔ لیوک نے کھڑے ہو کر ان سے ہاتھ ملایا اور وہ لوگ اس کے ساتھ بیٹھ گئے۔ زمغام، کیسے ہو تم؟ لیوک نے زمغام کی طرف دیکھتے ہوئے طنزیہ کہا، کیونکہ زمغام کی ڈیل جو ان لوگوں نے زیک کو دے دی تھی جو کہ غیر قانونی اسلحہ کی تھی، میں کیسا ہوں اس کے بارے میں تمہیں جلد پتہ چل جائے گا۔ زمغام نے ہنستے ہوئے ذو معنی لہجے میں کہا، تم جانتے ہو وہ شپمنٹ ہماری تھی، ہم نے اس کی ڈیل کی تھی اور ڈیل کے مطابق ہمارے آدمیوں نے وہ شپمنٹ لینی تھی، اور تم لوگوں نے نہ صرف ہماری شپمنٹ زیک کو دی بلکہ ہمارے آدمیوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ رامیش نے لیوک کو سرد آواز میں کہا۔ ہا ہا ہا، تم لوگوں کی تو آدمی ہی بھیگی بلی بن کر بھاگ گئے، ہم سے مقابلہ نہ کر سکے۔ لیوک نے ہنستے ہوئے کہا۔ زمغام جو اس کی بکواس سن رہا تھا، اچانک اس کی نظر کیفے کے دروازے سے اندر داخل ہوتی مہرما پر پڑی۔ اس نے ایک نظر اس لڑکی کی طرف دیکھ کر اپنے کانوں کا زاویہ بدل کر لیوک کی طرف کیا جس کی ہنسی سے اس وقت زہر سے بھی زیادہ بری لگی۔ تم شاید بھول رہے ہو کہ اس وقت کس کے سامنے بیٹھے ہو اور نہ ہی ہماری شپمنٹ کسی اور کو دینے کی تم نے وجہ بیان کی ہے۔ رامیش نے اس کی بات پر اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے پرسکون لہجے میں کہا اور سامنے کاؤنٹر پر کھڑی صوفیہ کو دیکھنے لگا جو شاید اب اپنے ساتھی سے کوئی بات کر رہی تھی۔ بار بار رامیش کی نظریں بھٹک کر صوفیہ کی طرف جا رہی تھی جو اس کی نظروں سے مسلسل پریشان ہو رہی تھی۔ رامیش نے اسے دیکھ کر اپنی نظروں کا زاویہ سامنے بیٹھے شخص کی طرف کیا جو شاید رامیش کے مطابق کوئی بکواس کر رہا تھا۔ زیک نے ہمیں اس شپمنٹ کے ڈبل پیسے دیے ہیں، اس وجہ سے ڈیرک نے وہ ڈیل اسے دے دی ہے اور افسوس کہ تمہارے آدمی وہ شپمنٹ بھی ہم سے نہ لے سکے۔ لیوک نے طنزیہ مسکراہٹ سجا کر کہا، تم جانتے ہو کہ ہم تمہیں ابھی ختم کر سکتے ہیں، اس وجہ سے زبان سنبھال کر بات کرو۔ رامیش نے اسے دھمکی دی، جبکہ دھمکی سن کر اس کے ماتھے پر پسینے کے چھوٹے چھوٹے قطرے صاف دکھائی دے رہے تھے جو کہ اس کے ڈر کا پتہ دے رہے تھے۔ تو یہ تھی اب تک کی کہانی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو کہانی پسند آ رہی ہوگی اور کہانی آہستہ آہستہ اور بھی انٹرسٹنگ ہوتی جا رہی ہے، اور ابھی تو کہانی میں بہت کچھ باقی ہے۔ ابھی تو کہانی میں صرف 40 پیجز ہی ہوئے ہیں، ابھی ہمیں 400 پلس پیجز پڑھنے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں آہستہ آہستہ یہ کہانی کہاں جاتی ہے، کیا موڑ لیتی ہے،
بہت انٹرسٹنگ لگ رہی ہے, بہت مزہ آ رہا ہے پڑھنے میں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی مزہ آ رہا ہوگا. آپ لوگوں کو کہانی کیسی لگ رہی ہے آپ لوگ مجھے ضرور ان باکس میں اور کامنٹس میں آ کر بتائیے گا. ٹھیک ہے, میں آپ لوگوں کے کامنٹس پڑھتی ہوں. مجھے اچھا لگتا ہے جب آپ لوگ اپنا کوئی بھی اوپینین دیتے ہیں یا آپ لوگ اگر کچھ بھی بتاتے ہیں ویڈیو سے ریلیٹڈ. تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں اب اپنی اگلی ویڈیو میں, جب تک کے لیے اللہ حافظ.